वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच पर स्पेशल ट्रांसमिशन पासबान मिलत। आज यकीनन इंतहाई अहम टॉपिक है कायदे आज़म और आलम इस्लाम को दरपेश मसाइल पर डिस्कशन की जा रही है। जी आबिद साहब। जी डॉक्टर साहब, वक्फे से कबल मैंने क्वेश्चन ये किया था कि कायदे आज़म जो एक बहुत ही मुश्किल तहरीक के दरमियान थे, यानी मुश्किल इसलिए कि वो एक ऐसी चीज़ करना चाह रहे थे जो दुनिया में कभी हुई नहीं, यानी वो जोग्राफिया चेंज करना चाह रहे थे। पाकिस्तान नाम की तो कोई मुमलिकत नहीं थी, पाकिस्तानी नाम की कोई कौम तो नहीं थी, और जब कायदे आज़म ने ये आवाज़ बुलंद की तो ये बड़ी हैरानी से ये बात सुनेगी कि ये कैसे हो सकता है कि एक मुल्क ही नहीं है, एक जोग्राफिया ही नहीं है, आप कह रहे हैं सब कॉन्टिनेंट को तकसीम करके। और तो इतनी मुश्किल जिद्दोजहद में भी वो आलमी हालात से जुड़े रखना चाहते थे, इस कौम को जोड़ना चाहते थे। तो उनका विजन यही था कि कट के जो है मुसलमान एक दूसरे से तरक्की नहीं कर सकते। यही कायदे आज़म की अज़मत है कि जिस ज़माने में कम्युनिकेशन के ज़राए जो थे वो इस कदर नहीं थे जैसे आज के दौर में हैं, वो पूरी दुनिया के मुसलमानों के मसाइल से ना सिर्फ आगाह हैं बल्कि उनको हल करने के ख्वाहिशमंद भी हैं। मुफ्ती अमीनुल हुसैनी जो यरूशलेम के नुमाइंदा मुसलमानों के थे, उनका एक ख़त जो कायदे आज़म की रहलत पे लिखा गया वो बहुत अहम है, जिसमें उन्होंने कायदे आज़म को खराज अक़ीदत पेश किया, खराज तहसीन पेश किया, और उन्होंने मिलत इस्लामिया का एक बहुत बड़ा नुकसान करार दिया कायदे आज़म की रहलत को। अच्छा, कायदे आज़म का जो दौरा मिस्र का है वो भी इस तनाजुर में देखा जाएगा जब वो इंग्लिस्तान से वापसी पे आए 1946 में। जी जी, उसमें भी उन्होंने आके जब अरबों के नुमाइंदों से बातें की, उनको उस महल में ठहराया गया जहाँ पे अरब लीग का क़याम अमल में लाया गया था, तो वो दौरा भी बहुत अहमियत का हामिल है, जिससे कायदे आज़म की उम्मत मुसलमा के साथ मोहब्बत और उम्मत मुसलमा के हालात, बड़ी यादगार तस्वीर भी है उसकी, अमीनुल हुसैनी के साथ कायदे आज़म बैठे हैं। जी बिल्कुल बिल्कुल। तो इस हवाले से ये कहा जाएगा कि कायदे आज़म को ना सिर्फ ये कि हिंदुस्तान के मुसलमानों की आज़ादी की फ़िक्र थी और वो उसके लिए अंग्रेज़ से और हिंदू से लड़ रहे थे, बल्कि उस मिस्र के दौरे के दौरान उन्होंने अरबों को भी हिंदू मेंटालिटी के बारे में आगाह किया था और ये बताया था कि किस तरह वो हमारे हकूक़ सलब करना चाह रहे हैं, और अरबों को भी उन्होंने एक मुत्तहिद होने की और एक नींद से बेदार होने की जो है वो तलकीन की थी। तो बड़ा सराहा गया था कायदे आज़म को और उनके विज़न को उस ज़माने में। इस बात में कोई दूसरी राय नहीं हो सकती कि आलम इस्लाम के साथ जुड़कर या दुनिया के दीगर ममालिक के साथ जुड़कर ही हम किसी मुल्क को तरक्की दे सकते हैं। लेकिन वो बात कि अभी पाकिस्तान क़याम में नहीं आया, अमल उसका जो है वो नहीं हुआ, लेकिन फिर भी कायदे आज़म की बसीरत ये थी और उनको दुनिया भर में सराहा जाता था कि वो उम्मत मुसलमान के लिए एक बहुत बड़ा ख्वाब रखते हैं और उसके इत्तेहाद के ख़्वाह हैं। और जहाँ जहाँ देखें, इंडोनेशिया में, मलाया में, अलजायर में, यूनस में, जहाँ जहाँ भी मुसलमान महकूम थे उस ज़माने में, कायदे आज़म उनके लिए आवाज़ उठाते हैं। और यहाँ मैं अगर कश्मीर का जिक्र ना करूँ तो फिर भी नाइंसाफ़ी है। कश्मीर के मुसलमानों के लिए जब उस जलसे के अंदर जिसमें ग़ुलाम अब्बास साहब भी बैठे हुए थे, कायदे आज़म ने उंगली का इशारा करके उनको कहा था कि हिंदुस्तान के करोड़ों मुसलमान तुम्हारे साथ हैं और पाकिस्तान ऑल इंडिया मुस्लिम लीग जो है वो तुम्हारे साथ खड़ी है, मैं ज़ाती तौर पर तुम्हारी हिमायत करता हूँ। तो ये भी माफ़ कीजिएगा, ये भी दर हकीकत मुसलमानों की आज़ादी का एक ख्वाब जो कायदे आज़म के दिल में था, जहन में था, वो उसी का ये एक इजहार है। तो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को आलमी सतह पे बहुत एक बड़ा लीडर माना जाता था और ख़ास तौर पे आलम इस्लाम के अंदर उनकी आवाज़ को एक बड़ी तवाना आवाज़ समझा जाता था। प्रोफेसर साहिबा, कायदे आज़म फ़लस्तीन की आज़ादी को और फ़लस्तीनियों के हुकूक़ को इतनी अहमियत देते थे कि उनकी ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा माइलस्टोन 1940 की करारदाद था। मैं उनकी ज़िंदगी का इसलिए कह रहा हूँ कि मुसलमानों की आज़ादी जो है वो कायदे आज़म पे ही डिपेंड करती थी। कायदे आज़म जैसा लीडर ना होता तो वो उसने गालिबन नेहरू की बहन ने ये कहा था कि अगर मुस्लिम लीग के पास बहुत सारे नेहरू होते तो फिर भी पाकिस्तान ना बनता, और अगर कांग्रेस के पास एक कायदे-आज़म, और ये नेहरू की बहन की गवाही है, एक कायदे आज़म होते तो पाकिस्तान नहीं बनना था। तो वो उन्हीं पे डिपेंड करता था। तो
اتنی مشکل جد و جہد میں، اور یہ ایک بہت بڑا مائل سٹون 1940 کی قرارداد، تو اس قرارداد سے پہلے فلسطین کی قرارداد پیش ہوئی کہ فلسطینیوں کے ساتھ جو زیادتی ہو رہی ہے، بلکہ اس سے پہلے تو قائد اعظم مسلم لیگ کی قرارداد کے ذریعے 1939 میں فلسطین ڈے منایا گیا، یعنی پورے بر صغیر کے مسلمانوں نے یوم فلسطین منایا، فنڈ بھی قائم ہوا اس کے لیے۔ لیکن 1940 کی قرارداد سے پہلے یہ قرارداد کا پیش ہونا اور اس پہ پورا ایک دن بحث ہونا، یہ بتا رہا تھا کہ قائد اعظم مستقبل میں کیا دیکھ رہے ہیں۔ قصہ کچھ یوں ہے کہ یہ ہم سمجھ رہے ہیں سب مسلمان کہ وہاں پہ ظلم ہو رہا ہے، اور اسرائیل کا اب غزہ پر اور پھر بعد میں ویسٹ بینک پہ اگر پورا تسلط ہوتا ہے تو یہ امت مسلمہ جان لے کہ اسرائیل نے ادھر رکنا نہیں ہے۔ اس کا جو گرینڈ میپ ہے اس میں گریٹر اسرائیل، اس میں مکہ اور مدینہ بھی ہے، اور پاکستان پر بھی سرخ نشان اس نے لگایا ہوا ہے۔ تو اس وقت یہ جو مظلوم فلسطینی ہیں، یہ عربوں کی بھی جنگ لڑ رہے ہیں اور یہ عالم اسلام کی جنگ بھی لڑ رہے ہیں۔ جو قائد اعظم کا ایک ویژن تھا نا کہ اگر پاکستان کو آزاد دیکھنا ہے تو فلسطین بھی آزاد ہوگا، اسی لیے سائیڈ بائی سائیڈ قراردادیں پیش ہو رہی ہیں۔ یہ جاننا امت مسلمہ کے لیے بہت ضروری ہے کہ آج اگر غزہ اور ویسٹ بینک فال ہوتا ہے تو امت مسلمہ کے لیے یہ بہت تشویشناک الارم ہے، بہت تشویشناک۔ جی بالکل، میں آپ کی بات سے 100% متفق ہوں کہ آپ نے جس الارمنگ سچویشن کی نشاندہی کی ہے وہ واقعی اس وقت مسلم امہ کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ امہ کا ورڈ میں نے اس لیے استعمال کیا کہ جب سے سلطنت عثمانیہ ختم ہوئی ہے، یہ لفظ جو ہے یہ ختم ہو چکا، کیونکہ اس دور کے لحاظ سے ہمیں جو ایک سیاسی طریقہ کار میں تبدیلی آئی کہ جو مائٹی امپائرز تھی ان کا کانسیپٹ ختم ہو گیا اور اس کی جگہ اسٹیٹ سسٹم کو ریپلیس کر دیا گیا، اور پوری دنیا میں جو اسٹیٹس تھیں ان کو بنایا گیا، اور وہ جو ایک مسلم جس کو کہتے ہیں ایک ہوں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے نیل کے ساحل سے لے کر تابہ خاک کاشغر، اس کو وہ جو امیج دیا تھا ہمارے بزرگوں نے، جب آٹومن کیلیفیٹ یا سلطنت عثمانیہ ختم ہوئی ہے تو اس کے ساتھ ہی وہ ایک کانسیپٹ ختم ہو گیا، یعنی مسلم امہ کا کانسیپٹ ختم ہو گیا اور اس کی جگہ مسلم اسٹیٹ سسٹم آ گیا۔ اب ہم ساری اسٹیٹس جتنی بھی ہم مسلمان اس وقت 1/5 آف دا ورلڈ ہیں پاپولیشن کے لحاظ سے، وسائل بھی موجود ہیں، پیسہ بھی موجود ہے، ساری چیزوں کے باوجود ہم اتنے بے بس کیوں ہیں؟ اس سوال کا جواب جب آپ تلاش کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہم ایک پیج پہ نہیں ہیں، ہم بٹے ہوئے ہیں۔ ہر ایک اسلامک اسٹیٹ جو اس وقت دنیا کے نقشے پہ موجود ہے، اس کا جو نیشنل نیریٹو ہے، جو ان کا قومی بیانیہ ہے اس مسئلے فلسطین کے اوپر، وہ مختلف ہے، وہ ایک جگہ پہ نہیں ہے۔ یہ ایک ایسی حقیقت ہے جس کو ہمیں تسلیم کرنا پڑے گا، کیونکہ جب تک ہم بیماری کو نہیں مانتے، ہم اس کی دوا کے لیے سنجیدہ نہیں ہوتے، اس کے تدارک کے بارے میں نہیں سوچتے۔ تو اس کے لیے ہم نے ایک فورم بنانے کی کوشش کی جو OIC کا ہے، جو اسلامی سربراہی کانفرنس کا ایک کانسیپٹ ہے، وہ ہم نے بنانے کی بھی کوشش کی، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ وہ اس طرح سے متحرک نہیں ہے، یا اس طرح سے اس کا وہ پر اثر نہیں ہے، یا اس نے اپنا وہ کردار ادا نہیں کیا جس کے لیے اس فورم کو بنایا گیا تھا۔ اور اس کے بنانے کی فوری وجوہات تو بہت ساری بھی تھیں، لیکن فوری وجہ جو تھی وہ پھر فلسطین سے جڑی ہوئی ہے کہ مسجد اقصیٰ کو جب آگ لگائی گئی تو اس کے بعد مسلمانوں کو نے اپنا احتجاج جو ہے وہ اقوام متحدہ میں بلند کیا، لیکن وہاں پہ ان کی سنوائی نہیں ہوئی، جس کے بعد مسلم دنیا نے سوچا کہ ہمیں ایک اپنا ایسا فورم بنانا چاہیے جس پہ ہم اپنے مقدس مقامات کی جو ہے وہ حفاظت کر سکیں۔ یہ واقعہ ہے 1969 کا، 1969 کا۔ اس کے بعد موروکو میں اس کا قیام عمل میں لایا گیا، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اس کی سب سے زیادہ جو اچھی کانفرنس جس کو گنا جاتا ہے، تاریخ میں یاد رکھا جاتا ہے، وہ لاہور میں 1974 میں منعقد ہوئی، جس میں اس وقت کی جو مسلم لیڈرشپ تھی اس نے اپنا بھرپور کردار ادا کیا۔ یہ وہ وقت ہے جب کہ عرب اسرائیل تنازعات جو تھے وہ بڑے عروج پہ تھے،
اس وقت فلسطین کا مسئلہ صرف فلسطینیوں کا نہیں تھا، وہ پوری عرب ورلڈ کا مسئلہ تھا 1974 تک. لیکن اس کے بعد سے جب کیمپ ڈیوڈ ایکارڈ ہوا ہے تو اس کے بعد وہ صرف فلسطینیوں کا اور اسرائیلیوں کا جھگڑا رہ گیا، اور باقی جو عرب ممالک تھے وہ اپنے اپنے مفادات کی ذات میں آ گئے. یہ ایک ایسی حقیقت ہے جس کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے، اور اس کو اگر آپ ایک علمی کہنا چاہیے آپ ہائپوتھسس کے طور پہ لیتے ہیں یا اس کے اوپر کام کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ہم نے جتنی بھی آپ ابھی مسلم دنیا کی آپ تعلیم دیکھ لیں، تحقیق دیکھ لیں، ہم نے جو کچھ بھی کیا، ہم نے صرف جو لائنز ڈرا کی ہمارے لیے ویسٹ نے، جو اس معیار مقرر کیے، ہم اندھا دھند ان کو پورا کرنے میں لگے ہوئے ہیں. ہم نے کبھی بھی اپنے قومی مسائل کو یا مسلم دنیا کے مسائل کو اس طرح سے نہ سمجھا ہے، نہ اس پہ تحقیق کرنے کی کوشش کی ہے، اور جس کی وجہ سے ہمارے پاس آج حل بھی موجود ہے. بریک پہ جانا ہے، بریک کے بعد جاری رکھتے ہیں. ناظرین، بہت ہی اہم کچھ پہلو ہیں جن پر ڈسکشن کی جا رہی ہے. مزید بھی اس گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں، لیکن اس بریک کے بعد ساتھ رہیے.